بات کی تو آپ پہلے بتاتے ہیں تو یہیں سے شروع کرتا ہوں. ستارے سر جھکا دے چاند خود رستا بدل جائے ستارے سر جھکا دے چاند میرے بابے کی عبادت کرو. ستارے سر جھکا دے چاند خود رستا اصل میں بھائی میرے مطلب کی عبادت آپ کو شروع کرنی ہے.